بھر کے نام بر علماء ذاکرین خطاب فرما ہوں گے. 25 رجب المرجم، 12 اپریل بروز اتوار بمقام علی چوک پنج گرائی چوم میں ارشد علی ٹھیکر دار شاہ کے زیر اہتمام مجلس اعضاء ہوگی. علماء ذاکرین خطاب فرما ہوں گے. امام ہفتم کے شبیہ تابوت کی برآمدگی ہوگی. ذاکر اعلی اطہار جناب عرفان ساجد رکن صاحب آف گجرات برسبت سید فاتح شام سروات. دستم دعا بنائے حجت کے خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجت من حسن علیہ السلام صلوات اللہ علیہ وآلہ وسلم من سان دل اللہ یا مالک پاک میں استعدام قبول کریں فرما. میرے بھائیوں کی محنت تے کر چکرا جا پاک سیدہ اپنے دربار چ قبول. تمام عزاداراں دا اس پاک مقام تھوڑا ہے میرا مالک قبول فرما. آمین دی زہ منے نے کسی پہ کر دے مالک تو ان دعاواں تے آمین آکھن دی توفیق عطا فرما. کیونکہ اللہ جانے کس سردار دی دعا مستجاب ہو جانی. مالک تھوڑے سارے نے عزت رزق بخت کی چیز آتا. مالک اس مشکل دور میں چلدارے کی محافظت فرما. میرا مالک لکھا نوامہ دیکھو دعا علی و مدیر نہ پڑھنا رہے ہیں. مالک اتنا چیر موت نہ دیوی جتنا چیر بھیڑ گرا دی زیارت نصیب نہ ہو. مالک تو انصاف نے دعا بنا کر مالک وہاں مستجاب فرما. میں اکی علی زین العابدین ایک سلوات میرے حسین کی ذات تے سارے صاحبان بابا جان دے جیویں حسین سخی سونا ہے اتنی سونی سلوات سارے صاحبان بابا جان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت سارے بول سو نعرہ رسالت مل کے نعرہ ہے حیدری حسینیت یزیدیت پاک سیدان دشمن تلانت. جی دربار سونا ہے سونی سلوات سارے صاحبان پڑھو. اگر مہربانی کر سکتے ہو منت ہے ترنا ہے دور جڑے پیچھے بیٹھو ہی تھکے آ جاؤ جگہ سارے جی ایس پاس بیٹھے ہیں تو کسی پیچھے ہو جڑے پھر پیچھے ہو جاتا ہو جاؤں گے پیچھے بہ جاؤں. کوشش کریں تو کچھ چند منٹ ایک تو سامنے اگر آ جا سکتے اجازت ہے جی ذکر پاک شروع کیتا جائے. ہر بندہ اتنے آتا ہی نہیں بولتا ہی نہیں بنتا ہی نہیں کوئی آتا ہے جدا آنا پاک سیدان منظور ہوگی. علی ولی کی بلا کے اسیر بیٹھے ہیں جی اس جات بیٹھے ہیں. میں پچھلے ماہ عمرے کی ادائیگی واسطے گیا وہ چاچا جی محاورہ بزرگ کی آ جاؤ نا فلانا لکیر دا فقیر ہے یہ گل ہے نا زبان ردے خاص عام جناب یہ گل ذہن چ رہے ایتھے آؤں کون ہے لکیر تے فقیر. میں رزرو دے دیا اتنے گئے ہیں قابل جا کے ہزارہ کروڑا سلام کیتے تو جیڑی دراڑ ہے وہ میں بڑی والی بوسا لے پھر میں آخر تے مجبور ہو گیا ایتھے آؤں کون ہے علی ولی کی بلا کے اسیر بیٹھے ہیں قسم خدا کی سب بازمیر بیٹھے ہیں. تیرا رجب کو ایک لکیر بنی تھی کعبہ میں یہ سب اس لکیر کے فقیر بیٹھے ہیں. سلامت رہنے دی سارے سلامت رہنے میں بسم اللہ کروں. سرکار وفا قمر بنی ہاشم امل بنی دا چند نہر الکمال تے اے فرانسی چلے بندے تھوڑے تھوڑے کر سو میں اوکھا نال جا ویکھ رہا ماں حسین تھانوں ہی لے جاوے نہر الکمال چ تھوڑا لکھا ہے عباس سردار دا
ਕਾਲ ਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ
ਮਨਾਇਆ ਹੈ ਮੋਮਲਾ ਨੇ ਰਲ
Solo
انصاف نہ دسے وہ سوکھ مل چکی ہیں کہتا میرے نال سجاد رات نہ رویا جان شلا دے نہ شکر ہائے ہائے سیدادا پہ فرمیندا ہے کہ دانے چھٹنیاں علی دیاں دیاں دے میتاں دے زنجیر لہے شبیر دا کرتا کڑے حال گیا محمد دا روزا
اس ویلے کرتا چا کہ ہاں نالا کے آدی